محترم چندن فیضآبادی صاحب سے کربلا سامنے کے بعد رنگوں میں ایک محفل پڑھی ہے اور اب یہاں ملاقات ہو رہی ہے. محترم چندن فیضآبادی صاحب صلوات پڑھیں بدلے سے لے کے محفل تک. السلام علیکم. آپ لوگ نے ایک گروپ جانے والے جناب الحاج محمد صاحب، جناب مولانا بھائی صاحب اور جناب عثمانی صاحب گاڑی آ کر کے رکی اور بتا بھی نہیں سکتے کیسے. میں ایک بندہ دو تین چیز حوالے کرتے وقت تجھ سے ملنے کی ہم نٹھانی ہے. یہ تو آدمی کو دیکھ کے یہ مطلب یاد آیا کہ تجھ سے ملنے کی نٹھانی ہے. یہ تمنا تمنا کہ آب و دانا جو آج ملتا جس کو کہتے وہ بات خدا میرے مولا کی راجدھانی. اب میں شعر حوالے کر رہا ہوں. وہ شعر میں نے کربلا میں پڑھے تھے، پورے یہاں نہیں پڑھے تھے. صرف دعا دے دیجیے گا، میرا کام ایک نعرے سے بات کا سارا. شفا کا نہیں، جب تک نور خاک شفا کا نہیں ملا، سجدہ کوئی بھی ہم کو چمکتا نہیں. اب یہاں سے شیر، ارے حلقہ کے حلقہ کی حلقہ بنا کے چلتے رہے اس طرح حلقہ بنا کے چلتے رہے.
کو بھاگنے کا بھی محفل سا
مار ڈالا مار ڈالا تمہارا جبریل کہہ رہے حیدر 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 کی دشمنی Yeah!
كمو
جو چہرہ سب کا کھلا ہوا ہے جو میں نے پوچھا کہاں ہے مرمی جواب آیا کہ میں گایا جو میں نے پوچھا کہاں ہے مرمی دیکھئے خوشی اس بات کی ہوتی ہے جب شاگرد تجھے گرو سے آگے نکل جاتا ہے حجت الاسلام والے جناب مولانا نہیں چارچوی صاحب بھی وہاں اپنا پورا کلام لے کر پہنچے تھے انہیں چھ خوشی اپنے لیکن بھیا سب سے اچھا کلام ہم بنا ہوتے لیکن ان کی صحت کے لیے اور سلطان صاحب کی صحت کے لیے نعرہ سلوات بھی لگا بہت سے ایسے گاؤں ہیں ہماری طرف ہے جو جانچے کے نہیں جانتے حقیقت بتائیں کہ سلامتی اور دو بن اچھا پاکستان شاہ مردہ شیر یزدہ یہ پورا مسئلہ بنا لیا میں نے شاہ مردہ شیر یزدہ سبحان اللہ سبحان قوت پروردگار لا فتح الا ولی لا سیف الا ذوالفقار شیر سن لے یہاں سے بند کے سامنا ہوتا تھا جب میدان میں کفار کا کہ سامنا ہوتا تھا جب میدان میں کفار کا کہ کچھ سامنا ہوتا تھا جب میدان میں کفار کا یہ سمجھتی تھی اشارہ حیدر پوچھتی تھی بادب تو اس کو کرنا ہے کہ چار ارے جس کی خاطر تھی بنی اس ہاتھ میں جب آ گئی جس کی خاطر تھی بنی اس ہاتھ میں جب آ گئی دشمنان مصطفیٰ پر موت بن کر چھا گئی عرش سے جبریل کی آئی صدا یہ بار بار دستے ہے سرکار یہ بند سن لیں مجھے بہت پسند ہے اگر پسند آ جائے دعا دے دیجیے گا کہ دستے ہے در سے اتر کر یہ بلندی یہ نصیب دستے ہے در سے اتر کر یہ بلندی یہ نصیب
رہتی ہے یہ فاطمہ بابا کی قلبی رہتی ہے یہ فاطمہ سہدا کے چاکی کے قریب کہ چاکی چلنا دیکھ کے کہ چاکی چلنا دیکھ کے بڑھ جاتی ہے اس کی بھی تھا آخری بند یہ پردہ ہے بس سے جب آئے گا میرا منتظر یہ پردہ ہے بس سے جب آئے گا میرا منتظر حیدری انداز میں کاٹے گا یہ دشمن کے سر ارے جوش میں دوہرائے گی یہ مصرع خود ہی زلف خان جوش میں دوہرائے گی یہ مصرع خود ہی زلف خان لا فتا الا علی سبحان اللہ سبحان اللہ چاند سورج اور ستارے ایک صف میں ہیں کھڑے چاند سورج اور ستارے ایک صف میں ہیں کھڑے بٹ رہا ہے نور پیغمبر کا صدقہ ہر قصد کا ہر طرف کہ جس جگہ دیپک نظر آتے ہیں ان کے نام کے جگمگا اٹھتا ہے وہ سارا علاقہ ہر طرف اب یہاں سے دو شیر بجے سارے شیر چھوڑتے ہوئے ہلکے ہلکے پڑھ رہے ہیں کہ ہلکی کرن آنے لگی ہے غیب سے کہ آنے والا ہے نئے دن کا سویرا ہے
پر پسینے آ گئے جاریو ساری حیو رسم عریضہ ہر طرح اب یہ دو شعر مجھے پسند ہیں اب آپ کو نہ پسند آئے میں کچھ نہیں کر سکتا ہوں یہ دو شعر مجھے بہت پسند ہیں کہ یہ ہوا محسوس موجوں کا تلا تم دیکھ کر یہ ہوا محسوس موجوں کا تلا تم دیکھ کر ڈھونڈتا پھرتا ہے کچھ پیاسوں کو دریا ہر طرح صوفیان کے کا غائب ہو گیا کہ نام ارنا ابو صوفیان کے غائب ہو گیا چھا گیا ہے یوں محمد کا نواسا کہہ رہے تھے اے یزید ابو
Yeah.
بابا ارے مشک پرچم میں بدلا رہی ہے شام سے یہ صدا کہ مشک پرچم میں بدلا رہی ہے شام سے یہ صدا آ رہی ہے پیاس سے میرا رشتہ جو ٹوٹا سب گئی القمر کی بولے اصغر کی بولے اصغر ہو مکہ یہ رن میں باب لے آ اتے سا خبر نہ مدینے بھی ہوتا کہ خود کو روزے خبر سرکار افتر صاحب شیر بھیا کہ خود کو روزے خود کو روزے ارے خود کو روزے پہ جب شاہے کہ دیکھا میرا دل فخر سے یہ پکارا آج کر وہ بنا آ گئی ہے میری ماں کی تو اختر بھائی دعا کیجیے بس آپ میرے بس پتہ نہیں کیا یہ ہے کہ یہ شعر جب میں پڑھتا ہوں اگر کیونکہ میرے حالات ایسے نہیں تھے بھیا کہ خود کو روزے پیشاب شاہ کے دیکھا میرا دل فخر سے پکارا آج کر وہ بلا آ گئی ہے میری ماں کی دعا چلتے چلتے ہے عجب جشن مولا کا منظر دیکھو جبریل پہ
کے اشعار چندن تمہارے وقت بھی رکیا چلتے بس ایک مطا ایک مطا ارے پیاریا ہم کلی پیاریا ہم کلی چل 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 علی کے اگر پیاریا ہم کلی چل پیاریا ہم کلی چل سال سرور کی خدمت کا جیب ہے ہم زیارت کا جیب ہے بیچے کا پرائے جاہے بیچے کا پرائے جاہے کھت کھلیا میدان ماں ہم جو پہنچے خوشوں کے سارے فرشتے